अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू आवर चैनल। जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जो भी न्यूज़ अपडेट आए आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो बढ़ते हैं हम अपने आज के टॉपिक की तरफ। आज की न्यूज़ अपडेट में हम आपको बताते चलें कि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं, उनकी आज हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से टेलीफोनिक मुलाकात हुई है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, इस वक्त पूरी दुनिया मुश्किल में है और इसी मुश्किल में पाकिस्तान पर इस वक्त एक मुश्किल तरीन घड़ी है और अल्लाह पाक पाकिस्तान की इस मुश्किल घड़ी में ख़ास मदद फरमा रहे हैं। इसी तरह पाकिस्तान की मदद को बड़े बड़े ममालिक इस वक्त मैदान में आ गए हैं जो पाकिस्तान की मदद करने को तैयार हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है, एक तो वो ममालिक देख रहे हैं कि पाकिस्तान में किस तरह से काम हो रहा है इस मुश्किल घड़ी में, इस वक्त जो इस मुश्किल सूरत हाल से पाकिस्तान को निकालने के लिए, और दूसरा ये कि पाकिस्तान की एक अपनी अहमियत है और हमें ये चीज़ समझनी चाहिए कि अगरचे ममालिकी सतह पर इंसानी हमदर्दी होती है लेकिन उसके तहत फ़ैसले किए जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद नेशनल इंटरेस्ट ज़रूर देखा जाता है। हर कंट्री अपना पहले नेशनल इंटरेस्ट देखती है। कोई भी मुल्क जो होता है वो काम करने के लिए सबसे पहले अपना नेशनल इंटरेस्ट देखता है कि क्या जो मैं काम कर रहा हूँ इस काम में मेरे मुल्क के लिए कोई फ़ायदा है कि नहीं है। समझ लीजिए कि क्या दूसरा मुल्क कोई मुझे फ़ायदा दे रहा है या नहीं दे रहा। अब पाकिस्तान के लिए किस तरह ये आलमी इदारे और बड़ी अहम जो हुकूमतें हैं, जो उनके मालिक हैं, जो रियासतें हैं, वो किस तरह पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं और पाकिस्तान से किस तरह उनकी मदद चाह रही है। सबसे पहले मैं आता हूँ डोनाल्ड ट्रंप की फ़ोन कॉल पर जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की और डोनाल्ड ट्रंप की आपस में हुई आज के दौरान। इस वक्त जबकि अमेरिका ख़ुद एक बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुका है, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के लिए ये एक टेलीफोनिक कॉल बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस वक्त। इसके साथ ही कुछ इनकलाबी इक़दामात नज़र आ रहे हैं। अब आपको ये चीज़ भी वाज़ेह हो जानी चाहिए कि पाकिस्तान डेवलपमेंट के लिए जो है ना, वो टर्किश मॉडल जो है ना वो इम्प्लीमेंट कर रहा है अपने मुल्क में। जैसा कि हमें पब्लिक प्राइवेट जो पार्टनरशिप है वो नज़र आ रही है इस वक्त, उसके एक बहुत ही बड़े मंसूबे का, जैसा कि आप जानते हैं, आगाज़ हो चुका है। इसमें आपको इंफॉर्मेशन के लिए बताता चलूँ कि 122 अरब रुपये हैं वो डेवलपमेंट के लिए लगाए जा रहे हैं जो प्राइवेट सेक्टर लगा रहा है, इस इतने बड़े मंसूबे ने जो कि सी पैक को भी पीछे छोड़ दिया है। 122 अरब रुपए के इस मंसूबे ने सी पैक को किस तरह पीछे छोड़ा, इसकी पूरी डिटेल मेरे साथ है जो मैं आपसे अभी शेयर करने वाला हूँ। लेकिन पहले आगाज़ जो है हम करते हैं फ़ोन कॉल से जो डोनाल्ड ट्रंप की और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुई। इसी तरह और भी बड़ी जुड़ी खबरें हैं। जो लोग हमारे छोटे कारोबार करते हैं उनके लिए भी एक पैकेज आ रहा है, बहुत बड़ा पैकेज आ रहा है। जैसा कि आपको प्रीवियसली आपने देखा होगा कि एक कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को इमरान खान ने एक बहुत खूबसूरत पैकेज दिया है। ये मैं आपको एडवांस में ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ जो कि इंशाल्लाह चंद ही दिनों में, 1 या 2 दिन में आपके पास आ जाएगा। जहाँ तक फ़ोन कॉल की बात है, अगर हम इसकी अलमिया देखें तो उसमें 2-3 मेन इंपॉर्टेंट बातें हैं। हमारे वज़ीर ख़ारजा की तरफ से भी जो बात आई, और फर्स्ट ऑफ़ ऑल तो जो इस वक्त वबा चल रही है पहले तो इस पर बात की गई। इसके अलावा अफ़गानिस्तान पर बात हुई है। जैसा कि आप जानते हैं, अभी थोड़ा अर्सा पहले ही अफ़गान पीस प्रोसेस चला था जो तालिबान और अमेरिका के दरमियान कुछ नेगोशिएशन हुई थी। जैसा कि अमेरिका में इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा हलाकतें हो चुकी हैं और अमेरिका सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला मुल्क है। इस पर इमरान खान जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से अफसोस का इजहार किया है। IMF ने प्रॉमिस किया था कि वो 1.4 अरब पाकिस्तान को एक इमदादी फ़ंड देंगे। वो 1.4 अरब जो IMF से है वो पाकिस्तान को ट्रांसफ़र हो भी चुके हैं। अमेरिका का बहुत एक अहम रोल होता है IMF में। सेम इसी तरह आप यूँ समझ लें कि ये अमेरिका की इजाज़त से हुआ है। जो 1.4 अरब 1.4 अरब पाकिस्तान को मिले हैं ना, वो बिल्कुल उसी की इजाज़त की बिना पर मिले हैं। एग्जैक्टली उसकी सपोर्ट हो तो इस तरह के प्रोग्राम आगे बढ़ते हैं। इन बातों में सबसे ख़ास बात यह है कि पाकिस्तान एक प्रोग्राम लॉन्च करने जा रहा है। पाकिस्तान एक अपील लॉन्च करने जा रहा है जो कि 59 करोड़ 50 लाख डॉलर की है। 59 करोड़ 50 लाख डॉलर की अपील जो दुनिया की अहम और बड़ी बड़ी मईशतें हैं उनके सामने इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उससे निमटने के लिए अभी आलमोस्ट तकरीबन 100 अरब रुपया बनता है। अभी उस पर भी बात हुई है। और सबसे ख़ास बात ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान की सिर्फ एक कॉल पर उन्होंने ये कह दिया कि इस पर भी हम पाकिस्तान की सपोर्ट करेंगे। यानी जितने भी मालियाती इदारे हैं उसमें भी अमेरिका का अहम रोल है। अमेरिका तेल की कीमतें बहुत ज़्यादा नीचे आ चुकी हैं, बल्कि क्रैश कर चुकी हैं, और इसी तरह उसकी मईशत बिल्कुल बैठ चुकी है। और इसी को कहते हैं सफारत करें। जिस तरह के इमरान खान ने इस मौके पर फ़ोन कॉल करके एक तो अफसोस का इजहार किया,
پھر یہ بتایا کہ پاکستان کیا کچھ کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ہی افغانستان کا ذکر اس لیے کیا، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل چند دن پہلے کی بات ہے، جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں ان کی بھی ملاقات ہوئی جو امریکہ کے عہدیدار ہیں ان سے، اور اس بات میں چیف آف آرمی سٹاف نے افغانستان کی تو بات کی ہی، لیکن جو معاہدہ ہوا ہے امریکہ اور افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے درمیان، وہ چاہتا ہے کہ کسی طرح بچ کے کسی طرح باعزت طریقے سے افغانستان سے نکل پائے، لیکن وہ پاکستان کی ہیلپ کے بنا ناممکن ہے۔ اور جہاں تک بات ہے بھارت کی، تو ان کا تو پتہ بالکل صاف ہو چکا ہے وہاں سے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ آپ کو ہماری، ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کر رہا ہوں، کہ آپ کو ہماری جو بھی سپورٹ چاہیے، مطلب کہ جو بھی سامان چاہیے وہ ہم آپ کو دیں گے، ایون کہ امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے 50 وینٹیلیٹر پاکستان کو دینے کا وعدہ کیا ہے، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ ایک وینٹیلیٹر کی جو قیمت ہے نا وہ 60 سے 70 لاکھ روپے کے درمیان ہے، ٹھیک ہے، اور پاکستان جو بدلے میں ایکسپورٹ کر رہے ہیں نا ان کو، جو آپ جانتے ہیں کہ کلوروکوئن کی ٹیبلٹس جو ہے نا وہ پاکستان وہاں پہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں، جو بہت ہی بالکل ایک مائنر سی قیمت ہے کلوروکوئن کی، اس کے بدلے میں پاکستان وہاں سے امپورٹ کر رہا ہے۔ جو ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کو مدد کر رہا ہے، وہ انہوں نے پرومس کر دیا کہ وہ 50 وینٹیلیٹر پاکستان کو پرووائڈ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں اب ایک اور بہت بڑی اہم بات آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، جو کہ ہے ابھی آپ دیکھیے کہ چھوٹے کاروباری طبقے کے لیے، جو درمیانی کاروباری طبقے والے ہیں ان کے لیے، جن کی 50 لاکھ تک 3 ماہ کی تنخواہیں ہوں گی، ان کے لیے اسٹیٹ بینک نے جو کہہ دیا کہ ان کو بلا سود اسٹیٹ بینک قرض دے گا، جس میں کسی قسم کا سود نہیں ہوگا، اور آگے جو اپنے امپلائی کو ہیں، جو چھوٹے کاروباری طبقے والے ہیں، جو اپنے امپلائیز کو صرف 3% مارک اپ پر رکھ کے بھی تنخواہیں دے سکتے ہیں، اور جو کہ ڈائریکٹ ملازمین جو ان کے امپلائی ہیں ان کے اکاؤنٹ ڈائریکٹ کھولیں گے اور بینک سے ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹ میں تنخواہیں جائیں گی۔ اور یہ صرف اسٹیٹمنٹ اس لیے کر رہا ہے کہ وہ جو چھوٹے کاروباری طبقے والے لوگ ہیں، جو پرائیویٹ سیکٹر ہیں، وہ اپنے امپلائی کو فارغ کر رہے ہیں، وہ ان کو نکال لیں، اور یہ اسٹیٹ بینک صرف اس لیے اتنا بڑا ریلیف دے رہا ہے تاکہ اس غریب عوام کے جو امپلائیز ہیں، جو ملازمین ہیں، چھوٹے ملازمین ہیں، ان کو وہ پرائیویٹ سیکٹر پہ جو جاب کر رہے ہیں ان کو وہ نکالے نہیں، صرف اس لیے اتنا بڑا پیکیج دے رہا ہے اسٹیٹ بینک۔ میں ایک اور گڈ نیوز آپ کو دیتا چلوں، سکھر اور حیدرآباد، یعنی کہ سکھر سے جو حیدرآباد ہے نا وہاں تک موٹر وے کا آغاز کیا جا رہا ہے، بالکل جس طرح ملتان اور سکھر تک موٹر وے بنی، بالکل اسی طرح سکھر سے حیدرآباد تک موٹر وے کا آغاز کیا جا رہا ہے، اور یہ 6 لین ہے، اور اس پر 182 ارب روپے لگیں گے، جس میں صرف گورنمنٹ کی طرف سے 7 ارب روپے لگ رہے ہیں، اور باقی سارے کا سارا پرائیویٹ سیکٹر جو ہے نا وہ ڈیولپ کر رہا ہے، وہ لگا رہا ہے اس پر۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جیسے کہ میں نے ذکر کیا تھا ترکش ماڈل، مطلب کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، اس میں ایک انقلابی بات یہ ہے کہ اسی طرح کا ماڈل جب سی پیک میں سڑکیں بنی، یہ جو سی پیک کا اتنا ہی ٹکڑا، اتنا ہی حصہ جو بنا، اس پر 50 ارب روپے زیادہ لاگت آئی۔ اب تو 50 ارب روپے بچ رہے ہیں، کیونکہ جب چائنا نے اس کا قرضہ دیا گیا تو ان کی کچھ شرائط تھیں کہ چائنا کو اس میں انوالو کیا جائے، صرف اسی وجہ سے اس کی جو کاسٹ ہے وہ بہت بڑھ گئی، مطلب کہ 1 کلومیٹر پر 16 کروڑ سے زیادہ کا خرچہ ہے، صرف 1 کلومیٹر پر، آپ سن رہے ہیں نا میری بات کو، 1 کلومیٹر پر 16 کروڑ سے زیادہ کی لاگت ہے۔ آپ یوں کہہ لیں کہ 1 کلومیٹر پر 16 کروڑ بچ رہا ہے ہمارا، جو کہ اب سکھر سے حیدرآباد بن رہی ہے، وہ پبلک پرائیویٹ سیکٹر کے تحت بن رہی ہے، جو گورنمنٹ ہے اس میں بہت کم پیسہ لگا رہی ہے، صرف اور صرف 4% پیسہ لگا رہی ہے اس میں گورنمنٹ، باقی ٹوٹل پبلک پرائیویٹ جو سیکٹر ہے نا وہ لگا رہے ہیں، مطلب کہ یوں کہہ لیں کہ یہ بالکل ایک طرح کی فری قسم کی بن گئی ہے، مطلب یوں کہہ لیں کہ آپ یہ ایک فری میں بن رہی ہے۔ اسی بات سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا انقلابی قدم ہے یہ پاکستان کے لیے۔ ایک اور گڈ نیوز میں دیتا چلوں آپ کو، جو ہمارے پاکستانی اوورسیز ہیں، جو سعودی عربیہ میں ہمارے پاکستانی جو کام کر رہے ہیں، آؤٹ آف کنٹری میں کام کر رہے ہیں، سعودی عربیہ نے ایک خاص پیکیج دیا ہے پاکستانیوں کے لیے، جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ایک خاص پیکیج دیا سعودی عربیہ نے۔ انہوں نے اپنے جو پرائیویٹ سیکٹر ہیں ان سے کہا ہے کہ 3 ماہ تک انہوں نے اپنے ان امپلائیز کو بالکل نہیں نکالنا، ان کو ٹچ تک نہیں کرنا، اور 3 ماہ کی ان کو تنخواہ بھی دینی ہے، اور وہ ٹوٹل جائے گا سعودی گورنمنٹ کی طرف سے۔ تو اچھا جی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آئی ایم ایف سے جو 1.4 ارب وہ پاکستان کو آ گئے ہیں، جو ورلڈ بینک ہے اس نے پاکستان کے لیے ہنگامی طور پر امداد تھی وہ ڈبل کر دی ہے،
اور ڈالر آپ دیکھ رہے ہیں اس میں استحکام آ رہا ہے، اور اسٹاک ایکسچینج میں کافی حد تک بہتری آ رہی ہے، اور یہ سب پاکستان کے لیے بہت بڑی خبریں ہیں۔ ایک اور چیز پاکستان کی ٹیلی تھام جو انہوں نے ایک کیا شو کیا ہے ARY چینل پر، اس کی ایک اور بات بتاتا چلوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے سب سے اینڈ پہ ایک چھوٹا سا خطاب کیا اور اینڈ پر دعا کروائی، تو انہوں نے جاتے جاتے ایک بات کا ذکر کیا تھا، ٹھیک ہے نا، جیسا کہ انہوں نے ذکر کیا کہ میں نے ایک نیوز چینل کو کہا کہ آپ جھوٹ نہ دکھایا کریں، ٹھیک ہے نا، آپ سچ دکھایا کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ جو نیوز چینل کے جو آنر تھے انہوں نے کہا کہ چینل تو بند ہو سکتا ہے لیکن جھوٹ بند نہیں ہو سکتا۔ اسی بات کو اگر دیکھا جائے تو بہت سے بڑے بڑے نیوز اینکر جو ہیں اسی چیز کو ٹویٹ کر رہے ہیں، اس چیز کی مزاحمت کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مزدور طبقے کے لیے جو سب سے بڑی خوشخبری ہے وہ احساس پروگرام کے تحت 75 ارب روپیہ مزید دیا جا رہا ہے دہاڑی دار مزدوروں کو۔ یہ جو آلریڈی ایک پروگرام چل رہا ہے جو 12,000 روپے دے رہے ہیں، یہ اس کے علاوہ ہے، اور یہ اپنی نوعیت کا دنیا میں ایک واحد پروگرام ہے کسی اور ملک میں اس طرح ہائیسٹ لیول پر، جس میں پرائم منسٹر خود بذات خود انوالو ہو، اور ریاست اسی طرح کسی بھی پروگرام میں انوالو ہو، ٹیلی تھانز ہو رہی ہوں، لوگ اس طرح سے پارٹیسپیٹ کر رہے ہوں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اس وبا کو پاکستان سے ختم کرے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔